لا تشدنا في قوم الا كثر فيهم الموت. ترجمہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس قوم میں زناکار عام ہوگی اس قوم میں موت بکثرت ہوگی. حدیث عن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تشدنا في قوم الا كثر فيهم الموت. ترجمہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس قوم میں زناکاری عام ہوگی اس قوم میں موت کا کثرت ہوگی. مسئلہ نماز کا 14 مسئلہ دن کی نماز کو آہستہ پڑھنا. مسئلہ نماز کا 14 مسئلہ دن کی نماز کو آہستہ پڑھنا. ایک دوسرا مسئلہ قسم کا 9 مسئلہ اگر کپڑا دینے کی صورت اختیار کرے تو ہر مسکین کو اتنا کپڑا دے کہ اس کا بدن ڈھک جائے اور اسے نماز پڑھ سکے, اور اگر عورت کو کپڑا دے تو اتنا بڑا کپڑا دے کہ اس سے سارا بدن ڈھک جائے جس میں وہ نماز پڑھ سکے. ایک دوسرا مسئلہ قسم کا 9 مسئلہ اگر کپڑا دینے کی صورت اختیار کرے تو ہر مسکین کو اتنا کپڑا دے کہ اس سے بدن ڈھک جائے اور اس میں نماز ادا ہو سکے, اور اگر عورت کو کپڑا دے تو اتنا بڑا کپڑا دے کہ اس کا سارا بدن ڈھک جائے جس میں وہ نماز پڑھ سکے. اسلامی آداب خوشبو لگانے کا 5 آداب مرد ایسا عطر استعمال کرے جس کا رنگ کپڑوں پر ظاہر نہ ہو مگر خوشبو محسوس ہو. اسلامی آداب خوشبو لگانے کا 5 آداب مرد ایسا عطر استعمال کرے جس کا رنگ کپڑوں پر ظاہر نہ ہو مگر خوشبو محسوس ہو. 25 صغیرہ گناہ شطرنج کھیلنا. 25 صغیرہ گناہ شطرنج کھیلنا. دعا کسی انجان آدمی یا کسی تکلیف پہنچانے والے کا ہو وہ تو یہ دعا کی جائے اللہم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. ترجمہ یا اللہ ہمارے عیوب کو چھپا دیجئے اور ہمارے خوف کو امن میں تبدیل کیجئے. دعا کسی انجانے دشمن یا کسی تکلیف پہنچانے والے کا خوف ہو تو یہ دعا کی جائے اللہم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. ترجمہ یا اللہ ہمارے عیوب کو چھپا دیجئے اور ہمارے ڈر کو امن میں تبدیل کیجئے. ماں باقی ہے انشاءاللہ کل عرض کیا جائے گا. وما علینا الا البلاغ.